बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन ख़बरें इस वक्त सियासी मंजरनामा जो है वो बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल इख्तियार करता हुआ दिखाई दे रहा है और यूँ लग रहा है कि जैसे अब निज़ाम मुकम्मल तौर पर एक कब्ज़े के अंदर आ चुका है। सबसे पहली खबर जो आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा कि जनाब सुपर चीफ जस्टिस का नया ओहदा मुतारिफ आज बाकायदा तौर पर हो चुका है और उसका इलामिया भी जारी कर दिया गया है। और ये इलामिया कोई और जारी नहीं कर रहा बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से खुद ये जारी हुआ है। यानी कि 2 सुप्रीम कोर्ट आज अमली तौर पर बन चुकी हैं। अब इलामिया में क्या कुछ लिखा गया, होने क्या जा रहा है और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर कब्जा हो गया है और जस्टिस अमीनुद्दीन का इसमें मकरू तरीन खेल पकड़ा गया है। ये बड़ी आम तरीन तफसीलात है जो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब चीफ जस्टिस साबिक काजी फायद ईसा साहब बाहर चले गए, वहां पर जिलो रुस्वा हो रहे हैं और वो कहीं पर मुंह दिखाने के लायक नहीं है। और अब जनाब उनके हवाले से मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि उनको एक बहुत बड़ा और तगड़ा ओहदा मिलने जा रहा है। अब कौन सा ओहदा आपको देने जा रहे हैं और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा धचका पहुंचने जा रहा है। यानी कि मुकम्मल तौर पर निजाम के अंदर फील्डिंग सेट कर दी गई है। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखूंगा। बड़ी आम खबर है बल्कि। और तीसरी खबर पर बात करेंगे, जनाब ट्रंप की जानिब से एक बड़ा ऐलान सामने आया और ये ऐलान जो है वो बाकायदा तौर पर कर दिया गया है। ऐलान क्या है और इमरान खान के लिए खुशखबरी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो खबर देने जा रहा हूँ वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। खबर क्या है कि जनाब आज बाकायदा तौर पर जो पाकिस्तान की तारीख का ये पहला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो बन चुका है। उसको आईनी तौर पर आप यूँ कह लें कि ऑपरेशनल कर दिया गया है और इसका बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है। और जो 6 मेंबर इसको लीड करेंगे, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब लीड करेंगे और 6 रुकनी बेंच जो है फिर उनके अंडर काम करेगा। और नेक्स्ट जो हियरिंग है वो 14 नवंबर से पहली हियरिंग जो है वो ये बेंच करना शुरू कर देगा। और इसका जो है वो जो रजिस्ट्रार है मोहम्मद सालिम खान, उन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। लेकिन अहम बात यह है कि आज जो मीटिंग होती है, बाकायदा तौर पर जो ये कमेटी की मीटिंग हुई उसके मिनट्स जो हैं वो सामने आने चाहिए थे, लेकिन मिनट्स इसके सामने नहीं आए बल्कि सुप्रीम कोर्ट से इसका प्रेस रिलीज जो है वो जारी किया गया है। और ये हवाओं का रुख जो है वो आवाज़ें दे रहा है कि अब जनाब ये चीज़ें जो हैं बहुत ख़तरनाक हो चुकी हैं और आईनी बेंच 14 नवंबर से अपनी तमाम तर चीज़ें जो हैं उसको देखेगा। और एक और अहम मीटिंग जो है वो कल भी होने जा रही है जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है इस आईनी बेंच की जजेस कमेटी के हवाले से। अब मैं आपको इसका पोस्टमार्टम कर देता हूं कि जनाब चीज़ें किस जानिब जा रही, क्या हो सकता है। सबसे पहले आप ये देखें कि जब मैंने आपको बताया कि सुपर चीफ जस्टिस का ओहदा मुतारिफ हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट ने इलामिया जारी कर दिया। देखें, पाकिस्तान की तारीख में ये पहली बार फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो कॉन्स्टिट्यूट हो गया है। हालांकि आज तक हमने ऐसा होता हुआ नहीं देखा कि आपने सुप्रीम कोर्ट को जो है वो 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, अदलिया पर मुकम्मल तौर पर आप काबिज हो गए 26वीं आईनी तरमीम के बाद। तो जो ये प्रेस रिलीज जारी हुआ है फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का, जस्टिस अमीनुद्दीन जो है वो सुपर चीफ जस्टिस बन गए। तमाम आईनी केसेस जो हैं वो लोग सुना करेंगे, 6 रुकनी आईनी बेंच के सरबराह और वो उनके लोग, उनके जजेस। चीफ जस्टिस जायशा अफरीदी साहब के पास सिर्फ ये काम रह गया है कि वो बैठकर मक्खियां मारते रहेंगे। कोई चीफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट का कमरा खराब है, उस पर आपने वाइट वॉश करवाना है, वो वाइट वॉश करवा देंगे। कोई जनाब जो है वो मेंटेनेंस का काम करवाना हो तो चीफ जस्टिस जायशा अफरीदी साहब जो है सिर्फ ये काम करने के लिए बाकी रह गए, बाकी काम जो है इनका नहीं रहा। अब मामला ये है कि जनाब सुपर चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने आज किया क्या कि ये कैसे मुमकिन है कि आप रजिस्ट्रार को बुलाकर ब्रीफिंग ले लें। क्या ये चीफ जस्टिस का ये इख्तियार होता है जो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब बतौर आईनी बेंच के सरबराह इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इससे वाज़ेह होता है कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो हैं उन्होंने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल संभाल लिया है। और भूल जाएं आप काजी फायद ईसा साहब को, ये काजी फायद ईसा की फोटो कॉपी नहीं है बल्कि काजी फायद ईसा के ऊपर लेवल के एक जज हैं जिनको अपॉइंट किया गया। और ये भी तारीख में आपने पहली दफ़ा विटनेस किया होगा कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने खुद को वोट दे दिया था। 6 वोट हुकूमत के थे, सुप्रीम कोर्ट से किसी जज ने इनको बतौर आईनी बेंच के सरबराह के तौर पर वोट नहीं दिया। जब मामला फंस गया, मैच फंसा 6-6 से, तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने हाथ खड़ा किया कि जनाब मैं बतौर जो है वो सुपर चीफ जस्टिस आप उसको कह लें या बतौर जो है वो आईनी बेंच के सरबराह को खुद को वोट देता हूँ। फिर जो है ये फैसला जो है वो सामने आया। अब लेकिन जो ब्रीफिंग ली गई, क्या उनका ये इख्तियार था? क्या एक आईनी बेंच के सरबराह ने यहाँ पर गैर आईनी काम नहीं किया जो उनको बुलाकर पूछना भी चाहिए? एक चीज़ यहाँ पर यह है। दूसरी बात यह है कि जो ये जो है वो कमेटी का इजलास हुआ उसमें 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर कोई बात नहीं की गई
کہ اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جانا چاہیے یا نہیں کیا جانا چاہیے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہی جسٹس امین الدین صاحب اس نظام کے بہت بڑے بینیفیشری، اس ترمیم کے بینیفیشری ہیں. چیف جسٹس عائشہ افریدی اس ترمیم کے بینیفیشری ہیں، اور امین الدین صاحب خود کے خلاف کیسے یہ سماعت سن لیں. اور جب یہ آئینی بینچ جو ہے جبکہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد لگا ہے اور اپنے ہی ججز کو اس کے اندر شامل کر لیا گیا، تو ڈیفینیٹلی پھر کیا یہ بینچ جو ہے وہ اپنے خلاف کوئی اپیل سن کر اپنے خلاف کوئی فیصلہ کر دے گا؟ یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ جب ان کے اوپر بڑوں کا آشیرواد ہے تو یہ بھی ممکن نہیں ہے. اب آگے چلتے ہیں جناب. جو رولز ہیں، جو کمیٹی کے رولز ہیں، جو اس بینچ کے رولز ہیں، اس کو واضح نہیں کیا گیا کہ کیسز کو کیسے آپ نے ڈیوائیڈ کرنا ہے، کب کب کیسز لگیں گے، اس کی ورکنگ کیا ہوگی، کون کون سا کیس سنا جائے گا، کون کیسا کیس سنے گا. یہ ابھی تک اس کمیٹی کے رولز کو واضح نہیں کیا گیا. ججز جو ہے وہ آئینی بینچ کے رولز کو واضح نہیں کیا گیا. تو یہاں پر ایک بڑا جو ہے وہ فلا آپ کو نظر جو ہے وہ آ رہا ہوگا، جس سے نظر آتا ہے کہ کیسز کو کیسے تقسیم کیا جائے، وہ باتیں اس کے اندر درج نہیں ہیں. نظر یہ آ رہا ہے آپ کو کہ عدلیہ کو باقاعدہ طور پر حکومت نے تسلیم جو ہے وہ تقسیم کر دیا ہے. عدلیہ پر مکمل طور پر طاقتوروں نے کنٹرول حاصل کر لیا ہے. اب 70 سے قریب زائد جو ہیں وہ ججز ہائی کورٹس کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر لگائے جائیں گے. اور عام طور پر آپ دیکھتے تھے کہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے جب ججز کو لگایا جاتا تھا تو وہ بار کونسل سے لیتے تھے اور مینڈیٹ کے اوپر فیصلے ہوا کرتے تھے. اب پیپلز پارٹی والے کہیں گے کہ جیلے کو آپ فلان جج لگا دیں، نون لیگ والے کہیں گے کہ جناب فلان جو ہے وہ پٹواری کو آپ جو ہیں وہ جج لگا دیں. یعنی کہ یہ اب صورتحال سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کہ اپنے پسندیدہ چیف جسٹس لگیں گے، اپنے پسندیدہ جو ہیں وہ آئینی بینچ کا استبراء آپ لگائیں گے، اپنے پسندیدہ ججز جو ہیں ان کو اپوائنٹ کیا جائے گا، تاکہ اس وقت مکمل طور پر یہ نظام جو ہے وہ جس پہ جمہوریت نہیں ہے بلکہ اس پہ مارشل لا لگا دیا گیا ہے. یہاں تک جو ہے بات جا پہنچی ہے. اور اس میں یہ بھی واضح نہیں کیا گیا کہ کون کون سے کیسز لگائے جائیں گے. تو یہ ریفارمز تو نہیں ہوئی، یہ تو کنٹرول ہے. اب دیکھیں مخصوص نشستوں کا کیس ہے، واضح نہیں ہے کہ کب کون سنے گا، اور اس کے بعد 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف معاملہ ہے وہ بھی آئینی بینچ سنے گا، وہ واضح نہیں ہے کہ کون کون سے کیسز، کیا یہ کیسز لگائے جائیں گے، مخصوص نشستوں کا کیس لگایا جائے گا، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کوئی کیس لگایا جائے گا. فوجی عدالتیں کا وہ ابھی تک اسٹے آرڈر ہے کہ ابھی تک ان کے فیصلے نہیں ہو پا رہے، تو فوجی عدالتوں کے حوالے سے کیا معاملہ سنا جائے گا، ابھی تک یہ بھی واضح نہیں کیا گیا ہے. اب یہ چیزیں جو ہیں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں کہ اس طرح سے سپریم کورٹ پر باقاعدہ طور پر قبضہ ہو گیا ہے. جسٹس امین الدین صاحب جو ہیں وہ سپر چیف جسٹس بنے ہوئے ہیں، مرضی کے طور پر جو ہے وہ رجسٹرار کو بلاتے ہیں اور اس سے بریفنگز لی جا رہی ہیں. یہ بات جو ہے وہ سمجھ سے باہر ہے اور چیف جسٹس عائشہ افریدی کے باقاعدہ طور پر یہاں پر کاٹ دیے گئے ہیں. اب دوسری جانب ایک اور آپ کو خبر دے دیتا ہوں، چیف جسٹس جو سابق ہیں ہمارے قاضی فائد عیسیٰ کے حوالے سے. جناب یہ خبریں پہلے بھی سرکولیٹ ہو رہی تھیں وین ہی واز دی چیف جسٹس آف پاکستان کہ یہ صرف چیف جسٹس نہیں رہیں گے بلکہ 25 نومبر کو ریٹائر ہونے کے بعد ان کو کوئی بڑا عہدہ مل جائے گا. یہ خبریں پہلے میڈیا پر رپورٹ ہونا شروع ہو گئی، ماحول بنانا میڈیا نے پہلے شروع کر دیا تھا کہ آپ یہ نہ مت بولیں کہ قاضی جا رہا ہے بلکہ قاضی آ رہا ہے، پوری طاقت کے ساتھ قاضی جو ہے واپس آ رہا ہے. اب جنوری 2025 میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں وہ گھر جا رہے ہیں، ان کی مدت ملازمت جو ہے مکمل ہو رہی ہے. پھر یہ بھی خبریں چلائی گئیں کہ سکندر سلطان راجہ صاحب کو 3 سال کے لیے مزید ایکسٹینشن دے دی جائے گی، اور جب تک اتفاق نہیں ہوتا تو چیف الیکشن کمشنر کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. آپ اتفاق اپنی مرضی کا اتفاق نہیں کروائیں تو یہ چیف الیکشن کمشنر بھی کام کر سکتے ہیں. لیکن آج نیوز یہ خبر دے رہا ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کو بڑا تگڑا عہدہ مل سکتا ہے. یہ تگڑا عہدہ جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر کا ہے کہ جنوری 2025 کے جانے کے بعد، یعنی کہ 1-2 مہینہ رہ گیا، 2.5 مہینے کا وقت رہ گیا، تو اس کے فوری بعد جو ہے وہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ان کو چیف الیکشن کمشنر لگا دیا جائے گا. یہ آج نیوز جو ہے وہ اس خبر کو رپورٹ کر رہا ہے کہ ان کو بڑا تگڑا آئینی عہدہ مل جائے گا. اب دوسری جانب عمران خان صاحب کی طرف آ جاتے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں ظاہر ہے اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے ہیں، صورتحال تو تبدیل ہوگی، اور ان کے آنے کے بعد پاکستان کی پولیٹکس پر کیا امپیکٹ ہوتا ہے، اس وقت ساری کی ساری نظریں جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر لگی ہوئی ہیں. ہمارے سفارتی حلقوں کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ سے آپ فون کال کروا لیں پاکستان، تاکہ ہم اس کے اوپر نیریٹو جو ہے بلڈ کر سکیں. لیکن ایکسپریس کے اوپر جناب یہ انگلش اخبار ہے اور لنڈن میں یہ شائع ہوتا ہے، اور اس کے ڈاکٹر عظیم صاحب نے ایک جو ہے وہ اس میں اپنا ایک آرٹیکل لکھا ہے. اس میں وہ آرٹیکل میں لکھتے کیا ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی ملٹری جو ہے وہ سفارتی رسک لے کر عمران خان کو قید میں رکھ رہی ہے. سفارتی رسک لے کر پاکستان کی ملٹری کے اوپر جناب انہوں نے بات کی ہے. تو انہوں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ فوج کو چاہیے کہ وہ عمران خان کو فوری طور پر رہا کر دیں ٹرمپ کا عہدہ سنبھالنے سے پہلے، بجائے اس کے کہ ہوگا یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے پھر سفارتی دباؤ مزید بڑھ جائے گا، ہو سکتا ہے کہ فون کال کر دیں تو عمران خان صاحب کو آپ کو ریلیز کرنا پڑے گا اور پھر آپ کو منہ کی کھانی پڑے گی. اس سے پہلے کہ آپ اپنی عزت بچا لیں، اپنا نیریٹو بنا لیں،
آپ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو فوری طور پر ریلیز کرتے ہیں۔ یہ ایک میسج جو ہے وہ ٹرمپ کی جانب سے آپ کہہ لیں ان کے وہ ایک کسی وایا کے ذریعے کسی سورس کے ذریعے دے دیا گیا کہ جناب جب وہ آئیں گے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر سفارتی دباؤ بڑھ جائے، تو اس سے پہلے آپ خان صاحب جو ہیں ان کو ریلیز کرتے ہیں۔ اب یہ بڑی جو ہے وہ انٹرسٹنگ قسم کی صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے۔ اگلے 1-2 مہینے جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہوں گے، عوام کا رخ کسی بھی جانب مڑ سکتا ہے، تو حکومت کے لیے بھی پریشانی کا وقت ہے اور وہ ان کے لیے بھی فرسٹریشن جو ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس جنگ کا اپنے لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔